بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله اللہ تبارک و تعالی وحدہ لا شریک کا بے پایا فضل و کرم اور اقسام و انعام ہے کہ جس نے باعث تخلیق کائنات رحمت للعالمین شافع روز جزا حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے ہم سب کو دولت ایمان عطا فرمائی اللہ تبارک و تعالی کما حق ہو ہم اس دولت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے الحمدللہ تعالی آج رمضان المبارک کا اس سال کا دوسرا جمعہ المبارک ہے اور رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ جو ہے وہ اپنی رحمتوں اور برکتوں کو مومنین پر نچھاور کرتے ہوئے آہستہ آہستہ ہم سے جدا ہو رہا ہے. آقا دو عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک کا پہلا عشرہ یعنی پہلے 10 دن جو ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے دن ہیں اور درمیان والے 10 دن درمیانی عشرہ جو ہے فرمایا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بخشش و مغفرت کے دن ہیں. سبحان اللہ تعالیٰ یہ دن اپنی تمام تر برکتوں کے ساتھ اور رحمتوں کے ساتھ ہم سے ہمارے پاس آئے اور آہستہ آہستہ ہم سے جدا ہو رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کما حق کو ہو رمضان المبارک کا ادب و احترام کرنے کی اور رمضان المبارک سے برکات کو سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے خطبہ جمعۃ المبارک کا موضوع ہے حضور علیہ السلام کا رمضان. بولیے حضور کا رمضان کہ حضور علیہ السلام رمضان المبارک کیسے گزارتے تھے.
یہ بہت جو ہے یہ تفصیل طلب موضوع ہے. صاحب زار ایک یا دو خطبات جمعہ میں ہر چیز کا بیان کرنا جو ہے یہ پاسبل اور ممکن نہیں ہے، مگر چند ضروری ضروری اور خاص خاص چیزیں جو ہیں وہ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ ہم اس میں عرض کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. حضور علیہ السلام کا رمضان المبارک کے ساتھ تعلق جو ہے، یہ رمضان المبارک کے روزے فرض ہونے کے بعد نہیں ہوا، بلکہ آقا جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یوں کہہ لیجیے رمضان سے محبت اور رمضان سے الفت اور رمضان کے مہینہ کے ساتھ ایک قلبی لگاؤ جو ہے، یہ حضور علیہ السلام کو بہت شروع سے تھا. رمضان المبارک کے روزے جو ہیں یہ 2 ہجری میں آ کے فرض کیے گئے. کب فرض ہوئے بولیے، سارے بولیے نا، 2 ہجری میں. 2 ہجری میں جو روزے فرض ہوئے، سو حضور علیہ السلام اس وقت اعلان نبوت فرمائے ہوئے کم و بیش 15 سال ہو چکے تھے. کتنے سال کم و بیش؟ 15 سال ہو چکے. اور حضور علیہ السلام کا رمضان المبارک کے ساتھ تعلق نہ صرف یہ کہ رمضان کے روزوں کا حکم اترنے سے پہلے، بلکہ اعلان نبوت سے پہلے بھی حضور علیہ السلام کے قلب اقدس میں رمضان کے ساتھ ایک خاص محبت موجود تھی. اس لیے کہ آپ کی سیرت پاک میں یہ بات جو ہے یہ کم و بیش تمام سیرت نگاروں نے لکھی ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نبوت سے پہلے حضور کو جب بڑا خلوت کا حضور کے قلب اقدس میں خیال جو ہے وہ پیدا ہوا، اور حضور شہر کی تنہائیوں کو چھوڑ کر جب آقا دو عالم شہر سے باہر چلے جایا کرتے خلوت کے لیے، تنہائی کے لیے، اور الگ بیٹھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے، تو وہ جو دن ہوتے ان میں بھی بہت دفعہ آقا دو عالم خلوت کے لیے اپنے گھر سے رمضان المبارک میں باہر نکل جاتے ہیں. اور رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں حضور علیہ السلام اسی طرح خلوت نشین تھے غار حرا میں کہ جب آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی کا نزول ہوا. سو حضور آلریڈی وہاں پہ خلوت میں تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور ذکر کے اندر اپنے آپ کو مصروف کیے ہوئے تھے. سو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو رمضان المبارک کے مہینہ کے ساتھ اعلان نبوت سے پہلے بھی حضور کو ایک رغبت تھی، ایک تعلق تھا، اور حضور ان دنوں کو بعض اوقات اپنی عبادت کے لیے خاص فرما لیا کرتے تھے. حتیٰ کہ قرآن مجید نے خود ارشاد فرمایا، فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان کے مہینے میں حضور کے قلب اقدس پہ نازل فرمایا. یعنی رمضان المبارک کے ساتھ حضور علیہ السلام کا ایک شروع سے ایک قلبی لگاؤ تھا، اور اس مہینہ کے ساتھ آپ کو محبت اور الفت جو ہے یہ بہت زیادہ تھی. بہرحال جب رمضان المبارک کا روزہ جو ہے یہ حضور علیہ السلام پر فرض کیا گیا اور امت مسلمہ پر فرض ہوا، تو اس کے بعد کہ حضور علیہ السلام کے احوال جو ہیں وہ بڑے ہی زیادہ لگاؤ والے اس مہینے کے ساتھ، اور اس کی اہمیت کو یوں بھی آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم واضح فرماتے کہ جب رمضان المبارک کا مہینے کا آغاز ہوتا تو اس سے پہلا مہینہ رمضان سے پہلے کون سا ہوتا ہے؟ بولیے، رمضان سے پہلے کون سا مہینہ ہے؟ شعبان. شعبان کے مہینے میں امہات المومنین ارشاد فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے علاوہ سب سے زیادہ نفلی روزے جس مہینے میں رکھا کرتے تھے وہ مہینہ شعبان کا مہینہ تھا. گویا کہ اس میں حضور رمضان المبارک کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں، اور بہت زیادہ نفلی روزے رکھنے کا رجحان آقا کی طبیعت مبارک میں یہ تھا کہ آپ شعبان کے اندر بہت زیادہ نفلی روزے رکھا کرتے ہیں.
اور جب شعبان کے آخری دن آ جاتے تو رمضان المبارک سے ایک آدھ دن پہلے حضور علیہ السلام اپنے صحابہ اکرام کو جمع فرمایا کرتے ہیں، باقاعدہ خطبہ ارشاد فرماتے ہیں، یوں کہہ لیجئے کہ ہمارے ہاں جس چیز کو جلسہ کہا جاتا ہے، باقاعدہ صحابہ اکرام کو بلایا جاتا، حضور اجتماع منعقد فرماتے اور رمضان المبارک سے ایک آدھ دن پہلے لوگوں کو بلا کر ان کو رمضان المبارک کی عظمت کا احساس دلاتے اور ان کو اس ماہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی طرف رغبت دلاتے، اور بالخصوص حضور اس ماہ میں شعبان کے آخری دنوں میں ہی حضور امت کو لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کی رغبت بھی دلاتے تھے، یعنی خاص طور پر حضور رمضان المبارک کا ذکر کرتے، اس کی عظمت کا، اس کی فضیلت کا، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عنایات کا، اس کے فضل و کرم کا، اور پھر خاص طور پر حضور اپنی امت کو لیلۃ القدر کی ترغیب دلاتے اور اس احسان کی طرف لوگوں کو راغب کرتے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں پہ کیا ہوا ہے. ایک تو یہ حضور علیہ السلام کا معمول جو ہے یہ ملتا ہے کہ آقا جو جہاں رمضان المبارک سے پہلے ہی اپنی امت کو رمضان المبارک کی طرف بہت زیادہ رغبت دلاتے تھے، شوق دلاتے تھے، اور رمضان المبارک کے دوران بھی حضور علیہ السلام کا یہ عمل مبارک جاری رہتا تھا. رمضان کے دوران بھی یہ عمل مبارک حضور کا جاری رہتا، حتیٰ کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین خود ارشاد فرماتے ہیں جنہوں نے براہ راست حضور سے اسلام کو سیکھا تھا اور حضور کی صحبت باکمال سے جنہوں نے فیض پایا تھا، صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ جو ہی شعبان کا مہینہ آتا تو صحابہ اس طرح ہوتے گویا کہ قرآن مجید پر گر پڑتے. یہ الفاظ کیا مطلب؟ کہ ان کی قرآن مجید کی طرف رغبت بہت زیادہ ہو جاتی، ابھی رمضان کے آنے میں دن باقی ہوتے، مگر شعبان کا دن ہوتا، شعبان کے مہینے کے اندر وہ فرماتے ہیں کہ صحابہ اکرام یوں قرآن مجید کی طرف رغبت ان کی سارے سال کی نسبت زیادہ بڑھ جاتی تھی. اور دوسری چیز فرماتے ہیں کثرت کے ساتھ صحابہ اکرام جو تھے وہ زکات و صدقات و خیرات جو ہے وہ شعبان کے مہینے میں کرتے تاکہ وہ لوگ جو مالی اعتبار سے ذرا کمزور ہیں وہ بھی رمضان المبارک میں جو ہیں اس کو کما حقہ روزوں کو رکھ سکیں. صدقہ و خیرات کثرت کے ساتھ کرتے اور قرآن مجید کی طرف ان کی رغبت اتنی زیادہ ہو جاتی گویا کہ یوں محسوس ہوتا کہ صبح سے لے کر شام تک اور شام سے لے کر صبح تک سوائے قرآن مجید پڑھنے کے شاید اور کوئی کام ہی امت کو نہیں ہے، اتنی زیادہ رغبت صحابہ اکرام کے اندر جو تھی وہ موجود ہوتی. بہرحال آگے دو جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو جو پیغام دیا اس میں یہ بات ہمیشہ یاد رکھنے والی ہے کہ حضور ہمیشہ رمضان المبارک میں مسلمانوں کو قرآن مجید کی طرف رغبت دلاتے، اس کی عظمت کے حوالے سے بیان کرتے رہتے، حتیٰ کہ امہات المومنین ارشاد فرماتی ہیں، ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضور علیہ السلام اتنی زیادہ تیاری فرماتے کہ اپنے اہل بیت کو بھی ساتھ بیدار رکھتے رمضان کی راتوں میں، رمضان کی راتوں میں اپنے اہل بیت کو بھی ساتھ بیدار رکھتے تھے، یعنی ہما وقت حیرت یا ہم جسے بولتے ہیں، حضور علیہ السلام اس بات کا بڑا اہتمام فرماتے تھے کہ لوگوں کی رمضان المبارک کے دوران اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رغبت جو ہے وہ کم نہ ہونے پائے اور وہ اپنی عبادات کے اندر زیادہ سے زیادہ رغبت رکھیں. آقا عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو معمولات ہیں رمضان المبارک کے ان کے ترتیب کے ساتھ جو ہے وہ ہم ذکر کرتے ہیں تاکہ ان کو سمجھنے میں بھی آسانی ہو اور اس کی طرف جو ہے وہ رغبت کرنے میں بھی آسانی ہو. بات کا آغاز ہم کر لیتے ہیں سحری سے. کہاں سے؟ سحری سے، کہ حضور تاکہ ترتیب کے ساتھ جو ہے وہ بیان ہو سکے. آقا عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی احادیث پاک ایسی ہیں، کئی احادیث ایسی ہیں جن میں صحابہ اکرام نے، صحابیات نے، امہات المومنین نے یہ ارشاد فرمایا کہ حضور علیہ السلام نے سحری کے کھانے کو برکت قرار دیا. بولیے، سحری کے کھانے کو برکت قرار دیا. حضور علیہ السلام غدن مبارکان کے الفاظ فرماتے تھے.
ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ ارشاد فرماتی ہیں کہ حضور علیہ السلام نے ایک دن سحری کرنا تھی تو حضور نے مجھے ارشاد فرمایا کہ عائشہ ہمارے لیے صبح کا بابرکت کھانا جو ہے وہ ہمارے لیے تیار کرو, صبح کا بابرکت کھانا ہمارے لیے تیار کرو. دیگر صحابہ کرام جو ہیں وہ بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے کئی دفعہ ہمارے سامنے یہ ارشاد فرمایا, ایک موقع پر ارشاد فرمایا اپنی امت کو, فرمایا کہ سحری کیا کرو اس لیے کہ سحری کے کھانے میں برکت رکھ دی گئی ہے, سحری کے کھانے میں برکت رکھ دی گئی. اور آقا دوانا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ دعا فرمائی اللہ کریم کی بارگاہ میں, اور دعا یوں کی فرمایا عرض کی مولا کریم کی بارگاہ میں کہ اے اللہ سحری کھانے والوں پر تو رحمت نازل فرما, سحری کھانے والوں پر تو رحمت نازل فرما. اور ایک مقام پر یہ ایک اور حدیث پاک ہے, حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ سحری کرتے ہیں ان پر اللہ اور اس کے فرشتے جو ہیں وہ رحمت نازل فرماتے رہتے ہیں, اللہ بھی اور اس کے فرشتے بھی فرمایا کہ وہ ان پر رحمت نازل کرتے رہتے ہیں جو لوگ سحری کے کھانے کے اندر مشغول ہوتے ہیں. حتیٰ کہ ایک اور حدیث پاک میں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضور نے ارشاد فرمایا کہ سحری جو ہے, حدیث پاک کے الفاظ ہیں کلہ برکاتن, فرمایا سحری جو ہے یہ ساری کی ساری برکت ہے, سحری جو ہے یہ ساری کی ساری برکت ہے. یعنی سحری بنانا, سحری بنانے کے لیے اٹھ کے ریڈی ہونا, سحری پکانا, سحری کھانا, فرمایا کلہ برکاتن, فرمایا یہ جو سحری کا کھانا ہے یہ اس کی تیاری ہے, فرمایا اس کے تمام اطراف و جوانب جتنے بھی ہیں سحری تمام کی تمام سراپا برکت ہے. سحری کیا ہے؟ سراپا برکت ہے, فرمایا اس میں ساری کی ساری برکات ہی برکات ہیں. اور امت مسلمہ کا حضور نے یوں بھی رغبت دلائی, فرمایا اہل کتاب کے اور ہمارے روزوں کے درمیان جو ہے وہ سحری کا فرق ہے, اہل کتاب کے روزوں کے درمیان اور ہمارے روزوں میں سحری کا فرق ہے. سو حضور علیہ السلام جو تھے وہ سحری کی آپ نے بڑی خاص فضیلت جو ہے وہ بیان فرمائی. ہمیں مولا کائنات باب العلم حضرت سیدنا مولا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے ارشاد فرمایا ہے کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ سحری جو ہے وہ ضرور کرو چاہے پانی کا ایک گھونٹ ہی کیوں نہ پیو, سحری ضرور کرو چاہے پانی کا ایک گھونٹ ہی کیوں نہ پیو. یعنی طبیعت نہ بھی چاہ رہی ہو پھر بھی سحری کچھ نہ کچھ ضرور کر لو. ایک حدیث پاک میں آگے حضور نے ارشاد فرمایا کہ سحری کا کھانا دن کے روزے میں مدد دیتا ہے. سحری کا کھانا کس چیز میں مدد دیتا ہے؟ دن کے روزے میں مدد دیتا ہے. اور کیلولہ کرنا جو کہ گرمیوں میں عام طور پر نماز زہر کے بعد سویا جاتا ہے اس کو کیلولہ کرنا کہتے ہیں. فرمایا کہ سحری کا کھانا دن کے روزے میں مدد دیتا ہے, اور کیلولہ کرنا یعنی نماز زہر کے بعد تھوڑی دیر سو جانا یہ رات کی نفلی عبادت میں مدد دیتا ہے. سو حضور علیہ السلام نے بارہا اپنی امت کے لیے جو ہے وہ سحری کے کھانے کو حضور نے برکت قرار دیا اور اس کی طرف امت کی رغبت دلائی کہ سحری جو ہے وہ کی جائے. ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ ارشاد فرماتی ہیں, ایک حدیث پاک میں آتا ہے آپ فرماتی ہیں کہ میں بالعموم حضور علیہ السلام کو جو سحری میں نے پیش کی ہے حضور علیہ السلام سحری میں بھی کھجور کھانے کو پسند فرمایا کرتے تھے, سحری میں بھی کھجور کھانے کو پسند کرتے. اور ام المومنین ہی ارشاد فرماتی ہیں کہ بالعموم حضور کی جو سحری آپ کے ہاں ہوئی آپ فرماتی ہیں کہ حضور علیہ السلام عام طور پر سحری میں صرف دو کھجوریں لیا کرتے تھے. کتنی کھجوریں؟ دو. فرماتی ہیں کہ حضور علیہ السلام کی عام سحری جو ہے وہ دو کھجوریں ہوا کرتی تھی, اور حضور اتنی سحری پہ اکتفا فرما لیا کرتے تھے, یا ساتھ پانی کا گلاس لے لینا یا جو تھی وہ دو کھجوریں لے لینی.
ایک حدیث پاک کے اندر اور بھی ہے کہ آقا غالب صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بھی ارشاد فرمایا, فرمایا کہ مومن کی, یہ غالب سنن ابی داؤد کی حدیث پاک ہے, فرمایا کہ مومن کی بہترین سحری جو ہے وہ کھجور ہے. مومن کی بہترین سحری کیا ہے؟ کھجور ہے. عام طور پر آپ کو پتہ ہے ہمارے یہاں جو ہے وہ افطار کے وقت جو ہے وہ عام طور پر کھجور وغیرہ لی جاتی ہے, مگر حضور علیہ السلام کے جو معمولات ہیں روزوں کے حوالے سے وہ میں عرض کر رہا ہوں کہ آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم عام طور پر سحری میں بھی حضور علیہ السلام کھجور کو پسند فرمایا کرتے ہیں. اور ایسا بھی ہوتا تھا کہ حضرت انس بن مالک بولی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضور علیہ السلام کے غلام اور صحابی اور خادم, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک روز سحری کا وقت تھا کہ حضور علیہ السلام نے مجھے ارشاد فرمایا, میں حضور کی خدمت میں حاضر تھا, مجھے ارشاد فرمایا, فرمایا کہ اے انس ہمارے لیے سحری کا انتظام کرو. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ السلام کے لیے چند کھجوریں موجود تھیں اور پانی جو تھا, چند کھجوریں اور پانی میں نے حضور کی بارگاہ میں پیش کیا. فرماتے جب میں نے پیش کیا تو حضور علیہ السلام کا دریائے رحمت جوش میں آیا, فرمایا انس کوئی بندہ بھی ایسا تلاش کر کے لاؤ جو اس وقت ہمارے کھانے میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائے. یہ حضور علیہ السلام کا بڑا کرم تھا امت کے لیے, اور اس میں بڑا خاص پیغام بھی تھا کہ حضور علیہ السلام ہمیشہ کھانے میں دوسروں کو شامل فرمایا کرتے تھے, ہمیشہ کھانے میں دوسروں کو شامل فرمایا کرتے تھے اور اس بات کو پسند کرتے تھے, حتیٰ کہ حضور علیہ السلام کی تربیت یافتہ افراد یعنی صحابہ اکرام, صحابہ اکرام میں سے بہت سارے اصحاب کی عادت تھی اور روایات میں بالخصوص حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو حضرت سیدنا عمر فاروق کے بیٹے اور عظیم صحابی ہیں, ان کا یہ عمل آیا ہے کہ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی بھی افطاری جو ہے کسی مسکین کو کھانے میں شامل کیے بغیر حضرت عبداللہ ابن عمر کبھی افطار نہیں تھے فرماتے, یعنی ہمیشہ کوشش کرتے تھے کہ کوئی بندہ ایسا مسکین جس کو کھانے پینے میں پرابلم ہو اس کو کھانے کے اندر شامل کر لیا جائے. اور یہ حضور علیہ السلام کی مبارک سنن میں سے یہ سنت ہے. حضرت انس بن مالک کہتے ہیں آپ ذرا اندازہ فرمائیے سحری کا وقت ہو, فرماتے ہیں حضور نے پہلے تو مجھے یہ ارشاد فرمایا کہ ہمارے لیے سحری کا بندوبست کرو, میں نے چند کھجوریں اور پانی حضور کی بارگاہ میں پیش کر دیا. فرماتے ہیں پھر حضور نے مجھے یہ ارشاد فرمایا کہ اے انس کسی اور بندے کو بھی لاؤ وہ بھی ہمارے ساتھ کھانے کے اندر شامل ہو جائے. فرماتے ہیں میں گیا تو سحری کے وقت حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا, ان کو جا کے عرض کیا کہ حضور علیہ السلام آپ کو یاد فرما رہے ہیں, اور ان کو لے کر جو تھا میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا. زید بن ثابت جو ہی حضور کی بارگاہ میں پہنچے تو زید عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ, بولیے نا صلی اللہ علیہ وسلم, عرض کرتے ہیں حضور میں ستو کھا کے آیا ہوں اور پانی پی کے آیا ہوں, ستو کھا کے ہوں یعنی ٹھیک ٹھاک میں سے نکالے ہوں, آتے حضور کی خدمت میں یہ عرض کیا اور روزے کی نیت بھی کر چکا ہوا ہوں, ستو بھی کھایا ہوں یعنی سحری بھی کر لی ہے اور روزے کی نیت بھی کر کے آیا ہوا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ میں نے اتنا عرض کیا تو حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے تو ابھی روزہ رکھنا ہے. کیا فرمایا؟ ہم نے تو ابھی روزہ رکھنا ہے, مراد یہ کہ اگر ہم نے ابھی سحری کرنی ہے تو تم دوبارہ اس کے اندر شامل ہو سکتے ہو. حضرت زید بن ثابت کہتے ہیں کہ میں بھی حضور علیہ السلام کے ساتھ اس سحری کے اندر شامل ہو گیا. سو گزارش کا مقصد یہ ہے, مدعا یہ ہے کہ آقا دوارم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تھے وہ سحری کرنے کو بڑا پسند فرماتے تھے اور امت کو بار بار اس کی رغبت جو تھی وہ بھی دلاتے تھے, اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا تھا کہ سحری میں بھی کسی اور کو اپنی سحری کے اندر شامل فرما لیا کرتے تھے. اس میں ایک اور پہلو بھی ہے, جو لوگ حضور علیہ السلام کے مصلی و محراب کے وارث ہیں ان کے لیے اور ان کے خادم ہیں ان کے لیے, کہ ایسا بھی ہوا ایک اور صحابی جو ہے وہ بھی عرض کرتے ہیں کہ ایک روز میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سحری کے وقت حاضر ہوا. کس وقت حاضر ہوا بولیے؟ سحری کے وقت. حالانکہ عام طور پر یہ ملاقات کا وقت نہیں ہے, اس وقت خادم یا ماننے والے یا عقیدت مند حاضر ہوں تو وہ کوئی ملاقات کا وقت نہیں بنتا, لیکن آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جو تھے خدام اور اپنے صحابہ اور اپنے دین کے جو خادم اور نوکر تھے حضور ان کے لیے اتنے شفیق تھے کہ اگر وقت میسر ہوتا تو
تو سحری کے وقت بھی اگر کوئی خادم حاضر ہوا تو حضور علیہ السلام نے انہیں اپنی بارگاہ میں شرف باریابی کی اجازت عطا فرمائی اور ان کے ساتھ ملاقات کو ان کو شرف عطا فرمایا اور ان کو اپنے ساتھ سحری کے کھانے میں شریک فرما لیا. سو حضور علیہ السلام کا سحری کا ایک اور عمل جو ہے وہ یہ ہے کہ آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم سحری کو تاخیر کے ساتھ کرنا پسند فرماتے تھے, یعنی سحری کو آخری وقت کے اندر کرنا پسند کرتے تھے. حضور کس وقت میں؟ آخری وقت میں, یعنی راتیں جو ہیں وہ سازگار ہے نوروے کی طرح, تو رات جو تھی وہ مدینہ منورہ کی نہ تھی, مگر سحری کا جو بھی وقت میسر ہوتا ہے کسی بھی علاقے کے اندر, آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول مبارک یہ تھا کہ حضور نے اس بات کو پسند فرمایا ہے کہ سحری جو ہے وہ سحری کے آخری وقت میں جا کے کی جائے. اور محدثین اور شارحین اس کی جو ہے وہ شرح لکھتے ہوئے یہ حکمت اس میں سے یہ سمجھی ہے کہ شاید اس کا سبب یہ ہے تاکہ امت کے لیے ایسی آسانی ہو کہ امت میں سے لوگوں کی نماز فجر جو ہے وہ قضا نہ ہونے پائے, چونکہ جو شخص سحری کو ابتدائی وقت کے اندر کر لے گا اس کے لیے امکان ہے کہ دن بھر کی تھکاوٹ کے بعد جب وہ جی بھر کے کھانا کھائے گا تو کھانا کھانے کے بعد جسم میں نکاہت, کمزوری, غفلت آ سکتی ہے, تو پاسبل ہے اس کی نماز فجر قضا ہونے کا امکان پیدا ہو سکتا ہے. اس لیے آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنی سنت چھوڑی سحری کا آخر وقت کے اندر کرنا. کس وقت میں کرنا؟ آخر وقت کے اندر کرنا, مگر سحری کے وقت کے اندر ہی. ایک اور حدیث باقی جس میں حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جب تک میری امت سحری میں تاخیر کرتی رہے گی, یعنی تاخیر سے مراد سحری آخر وقت میں کرتی رہے گی اور افطار میں جلدی کرتی رہے گی, اور افطار میں یعنی جو ہی سورج غروب ہو جائے اس کے بعد روزہ افطار کر لے گی, فرمایا جب تک میری امت سحری کے اندر تاخیر اور افطار میں جلدی کرتی رہے گی تب تک میری امت جو ہے وہ خیر اور درست راستے پر رہے گی. یعنی یہ جو دونوں اعمال ہیں کہ سحری کو سحری کے آخر وقت کے اندر جا کے کرنا اور افطار کو افطار کے پہلے وقت کے اندر کرنا, افطار کو افطار کے پہلے وقت کے اندر کرنا, یہ دونوں جو ہیں یہ رمضان المبارک کے روزے کے حوالے سے یہ مسنون اعمال ہیں. بہرحال آقا عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سحری کے حوالے سے جو ہے وہ میں گزارشات میں پیش کر رہا تھا کہ حضور علیہ السلام سحری میں آخر وقت کے اندر سحری کرنا جو ہے وہ پسند فرمایا کرتے تھے. اور جب اب دن بھر کے اعمال حضور علیہ السلام کے جو تھے وہ رمضان المبارک کے روزوں کے حوالے سے, ان میں سے بھی بہت ساری احادیث میں حضور علیہ السلام کے اعمال ملتے ہیں. دن میں خاص طور پر حضور نے جب رمضان المبارک کا روزہ فرض ہوا تو تب عرب میں گرمی کا موسم تھا, اور رمضان المبارک کا روزہ فرض ہونے کے بعد کم و بیش حیات ظاہری کے ساتھ حضور علیہ السلام 9 سال جو تھے وہ دنیا میں موجود رہے. تو 9 سالوں میں جو روزہ ہوتا ہے وہ کم و بیش ایک ہی سیزن کا جو ہے وہ رہتا ہے, یعنی موسم گرما کے روزے جو تھے حضور علیہ السلام نے شدید عرب کی گرمی میں حضور علیہ السلام نے روزے رکھے رمضان المبارک. اور روزہ رکھنے کا یہ جو پہلو ہے کہ رمضان المبارک کا اگر روزہ رکھ لیا تو وہ روزہ رکھنے کے بعد جو ہے وہ اپنے آپ کو لات کر لینا یا دنیا کے کام کاج میں بزی نہ ہونا یا مصروف نہ ہونا, یا یہ کہنا کہ اب روزہ رکھ لیا اب تو ہمارے ہاں اتنی جو ہے وہ لوگ لات ہو گئے اور اتنے غافل ہو گئے اور اتنی جو تھی وہ کمزوری آ گئی نا ہمارے اندر, اب تو بچے کہتے لو جی اسکول کا لیکچر نہیں ہوتا تو بتائیے روزہ چھوڑا جا سکتا ہے کہ نہیں چھوڑا جا سکتا, اس طرح کے سوال لوگ کرتے. ایک دو سال پہلے مجھے ایک سوال آیا کہ بچہ جی ہمارا یو کے میں پڑھتا ہے اس نے امتحانات دینے ہیں تو وہ پورا کنسنٹریٹ نہیں کر پاتا تو کیا وہ روزہ چھوڑ دے یا رکھ لے, یہ بڑی محرومی کی بات ہے. یعنی عبادت کی قدر جو ہے وہ ہر آئے دن کم ہوتی جا رہی ہے, اور میں ذاتی طور پر بڑا دکھی ہو جاتا ہوں جب میں یہ بھی دیکھتا ہوں کہ مساجد بھی بھری ہوئی ہیں, مراکز بھی دن رات بنتے چلے جا رہے ہیں, اور ہماری دین کے ساتھ رغبت کا عالم یہ ہے کہ ہم عبادت نہ کرنے کے بہانے ڈھونڈتے ہیں. تو یہ فگر بڑھنے سے دین نہیں بڑھتا, دین بڑھتا ہے دین کے اوپر عمل کا معیار اگر زیادہ ہو جائے. اب آپ کو سمجھ رہے ہیں, ایک فگر ہے ایک سٹینڈرڈ ہے, جب تک معیار بلند نہیں ہوتا تب تک فگر بڑھتا بھی رہا تو اس کا کوئی فائدہ ہمیں ہوگا نہیں.
آقا غالب صلی اللہ علیہ وسلم نے میں عرض کر رہا ہوں کہ رمضان المبارک کے جو روزے رکھے وہ مکمل سخت گرمی کے روزے رکھے، اور اس سخت گرمی کے روزوں میں بھی حضور علیہ السلام نے حتیٰ کہ آپ اندازہ فرما لیجئے شابان 2 ہجری میں روزہ فرض ہوا، کس مہینے میں؟ شابان 2 ہجری میں روزہ فرض ہوا، اور رمضان المبارک 2 ہجری میں سب سے پہلا عظیم جہاد جو ہے غزوہ بدر کے لیے حضور تشریف لے کر گئے. غزوہ بدر کس مہینے میں ہوا بولیے نا، کس مہینے میں؟ رمضان میں. کس تاریخ کو؟ 17 تاریخ کو. ایک وانی سفر ہوتا ہے نا، وانی سفر، یہاں سے آپ نے ایئرپورٹ پہ جانا ہے، وہاں سے جہاز لے کے آپ نے پاکستان میں جانا ہے. ایک وانی سفر میں، ایک عام اور نارمل سفر میں، اور ایک آرمی کے لشکر کی قیادت کے سفر میں بڑا فرق ہوتا ہے. آپ اس سختی کو ذرا سمجھیے نا، ایک سفر آپ نے نارمل کرنا ہے. اگر کوئی بندہ پولیس میں یا آرمی میں ملازم ہو تو وہ اس بات کو اچھی طرح سمجھ سکتا ہے. ایک سفر آپ نے نارمل کرنا ہے، اور ایک سفر آپ کا وہ ہے کہ آپ باقاعدہ لشکر کی قیادت کرتے ہوئے لشکر کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں جنگ کے لیے، جہاد کے لیے. اسلحہ ہے، سواریاں ہیں، ان کی دیکھ بھال ہے، اوپر سے گرمی کا موسم ہے. حضور علیہ السلام نے اپنی زندگی کے 3 عظیم جہادی سفر جو ہیں وہ حضور نے ماہ رمضان المبارک میں جو ہے وہ طے فرمائے. ایک غزوہ بدر، وہ بھی رمضان المبارک میں ہوا. دوسرا غزوہ فتح مکہ، وہ بھی رمضان المبارک میں ہوا. کب ہوا؟ رمضان المبارک میں ہوا. اور تیسرا سفر جنگ تبوک کا سفر، وہ بھی رمضان المبارک میں ہوا، اور شدید گرمی کے موسم تھے. اور ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ آقا اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام ارشاد فرماتے ہیں، حضور ہمارے ساتھ رمضان المبارک میں حالت سفر میں تھے، اور حضور علیہ السلام نے روزہ رکھا ہوا تھا. یہ ساری امت اور بالخصوص امت کے نوجوان اس بات کو ذرا دل کی گہرائیوں سے سمجھے اور سوچے. فرماتے ہیں حضور نے روزہ رکھا ہوا تھا، حالت سفر میں گرمی کی شدت اتنی ہو گئی تھی، کہ آقا دوارم نے ایک جگہ پہ سفر کو روکا، اور سفر کو روک کے حضور علیہ السلام نے پانی طلب فرمایا، آپ کے لیے پانی پیش کیا گیا، اور آپ نے سر مبارک نیچے کر کے تو اپنے سر کو بار بار پانی سے دھوتے تھے، مگر حضور علیہ السلام نے اتنی سخت کیفیت میں بھی رمضان المبارک کا روزہ چھوڑنا گوارا نہیں فرمایا. آپ اندازہ فرما لیجئے، یعنی جب کیفیت جسمانی اتنی سخت ہو جائے، تو آپ اندازہ فرما لیجئے کہ جب بندہ روزہ اس حالت میں اس کا برقرار نہ رہ سکتا ہو کہ جب تک پانی کی ٹھنڈک حاصل نہ کرے، یا پانی کے نیچے سر اپنا نہ رکھے، یا اپنے سر کے اوپر پانی نہ ڈالے، اس شدت گرمی کا آپ اندازہ کر لیں. صحابہ فرماتے ہم مکہ و مدینہ کے درمیان تھے، ایک جگہ پر پہنچے ہوئے عرج کے مقام پر، حضور نے رکوایا، پانی منگوایا، اور پانی منگوا کے حضور ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے بار بار اپنے سر اقدس پہ ڈالتے تھے. اس عالم میں حضور علیہ السلام نے اپنے روزے کو مکمل فرمایا. سو دن کے جو اعمال ہیں، یعنی ایسا نہیں کہ اب روزہ رکھ لیے تو جاب نہیں کر سکتے، روزہ رکھ لیے تو کام نہیں ہو سکتا، روزہ رکھ لیے تو اسٹڈی نہیں ہو سکتی، روزہ رکھ لیے تو گم نہیں ہو سکتی. یہ ساری باتیں ایک جہادی سفر کے مقابلے میں کچھ بھی اہمیت نہیں رکھتی. اس لیے جب روزہ رکھا ہوا ہے تو ایک تو استابیرت بندے کو جو ہے وہ رہنا چاہیے، اور استابیرت رہ کے جو دنیاوی امور ہیں ان کو سر انجام دینا چاہیے. روزہ رکھنے کا یہ مقصد نہیں ہے کہ روزہ رکھ لیا تو سو گئے اور 12-14 گھنٹے سو کے نیند پوری کی تو اس کے بعد اللہ اللہ اور خیر صلاح. یعنی جس بندے کی جو بھی ڈیوٹی ہے اس کو وہ ڈیوٹی اپنی پوری برقرار رکھنی ہے. جیسا میں نے عرض کیا کہ حضور نے جہاد تک کے سفر مؤخر نہیں فرمائے کہ رمضان گزر جائے گا تو پھر جہاد کے لیے نکلیں گے، اور آپ اپنے صحابہ کو غلاموں کے لے کر ساتھ نکلے اور شدید گرمی کے موسم میں، یہ الگ بات ہے، یہ دوسرا میٹر ہے، وہ اس وقت جو ہے وہ قابل غور یا ڈسکس نہیں ہے کہ جب بندہ حالت سفر میں ہوتا ہے تو حضور علیہ السلام نے بعض وقت حالت سفر میں روزہ چھوڑا بھی ہے. حالت سفر میں حضور نے روزہ چھوڑا بھی ہے، بعض اوقات رکھا ہے، رکھ کے سفر شروع فرما دیا. جب غزوہ فتح مکہ کا سفر تھا، روزہ رکھا، شروع فرما دیا. حضور علیہ السلام نے دن بھر کی شدید گرمی جب صحابہ اکرام کی دیکھی، 10,000 کا لشکر حضور کے ساتھ تھا اور شدید گرمی کا موسم تھا. حضور نے رستے میں یہ اندازہ فرمایا کہ شدت گرمی کی وجہ سے
اور جہاد کے سفر کی وجہ سے صحابہ کرام شاید پریشان ہیں اور روزہ شاید مکمل نہ کر سکے. پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, حضور علیہ السلام نے تقریباً عصر کی نماز کے لگ بھگ حضور نے پانی کا ایک پیالہ منگوایا, حضور سواری پر سوار تھے, سواری پہ اس پیالے کو منگوا کر صحابہ کرام فرماتے حضور نے پیالے کو یوں بلند کیا تاکہ سارے زیادہ سے زیادہ لوگ دیکھ لیں, پانی کو بلند کر کے پھر حضور نے سب کے سامنے پی لیا تاکہ لوگوں کو یہ اندازہ ہو سکے کہ حالت سفر میں جب روزے کی انتہائی شدت ہو گئی کیونکہ آگے جنگ کا امکان موجود تھا. صحابہ فرماتے ہیں حضور نے فرمایا کہ کل تمہارا دشمن سے مقابلہ ہوگا تو میں تمہیں روزہ چھوڑنے کی اجازت دیتا ہوں. یعنی سفر میں چونکہ آپشن موجود ہے مگر اس آپشن کا درست استعمال جو ہے یہ اس بندے کی اپنی عدالت کے اوپر ہے یا اس کے بتانے والا جو مسئلہ بتانے والا ہے یا اس کی ذمہ داری کے اوپر ہے. مگر حضور علیہ السلام نے, میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ سفر کے اندر اس طرح بھی روزے رکھے ہیں کہ حضور نے ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے اپنے سر مبارک پر پانی ڈالا مگر روزہ چھوڑنے کو گوارا نہیں فرمایا. سو حضور علیہ السلام جو تھے وہ دن بھر اپنی ساری دنیا کی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کا اسوہ حسنہ لوگوں کے سامنے بنانا تھا وہ جو ساری ذمہ داریاں تھیں حضور علیہ السلام با تمام و کمال ان کو بھی پورا فرماتے تھے اور رمضان المبارک کے روزے کی عبادت کو بھی حضور جاری رکھتے تھے. جب شام کا وقت ہو جاتا آپ آ جائیے افطار کے اوپر, میں تو تھوڑا رات کا قیام بھی عرض کرنا چاہتا تھا مگر وقت کم ہو گیا, اگر وقت ملا پھر عرض کر دوں گا. حضور علیہ السلام جب افطار کا وقت آتا تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر تو کسی ایسے مقام پر حضور ہوتے کہ جہاں پہ سورج کا غروب ہونا نظر آ رہا ہوتا تو حضور علیہ السلام اسی پہ اکتفا فرما لیتے. اگر بعض وقت ایسا ہوتا کوئی پہاڑی علاقہ ہوتا سورج غروب ہوتا نظر نہ آتا تو حضور کسی خادم کی ڈیوٹی لگاتے اس کو فرماتے تم اونچی جگہ پہ کھڑا ہو جا اور جب سورج غروب ہو جائے تو ہمیں اطلاع کر دینا. اور حضور علیہ السلام جو تھے وہ میں نے عرض کیا افطار کے اندر ہمیشہ جلدی فرماتے تھے, افطار کے اندر ہمیشہ جلدی فرماتے تھے. اور صحابہ کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کبھی بھی شاید ایسا نہیں ہوا کہ حضور علیہ السلام نے اگرچہ صرف پانی کا ایک گھونٹ ہی لیا ہو, پانی کا صرف ایک گھونٹ ہی لیا ہو مگر نماز مغرب پڑھنے سے پہلے پہلے حضور روزہ لازمی افطار فرما لیا کرتے تھے, روزہ لازمی افطار فرما کرتے. اور افطار کے حوالے سے آقا دوارم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو ترغیب دلائی اور بار بار اس کی رغبت دلائی اور ارشاد فرمایا کہ روزہ افطار کروایا کرو. روزہ جب افطار کروایا جاتا ہے فرمایا افطاری کروانے والا جو ہے اس کے لیے روزہ افطار کروانا جہنم میں داخلے کے وہ روک لیتا ہے, فرمایا جہنم کی آگ اس پر حرام کر دیتا ہے جو کہ بندہ کسی دوسرے کو روزہ افطار کرواتا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین میں سے بعض نے کہا حضور ہم کسی کو سیر ہو کے کھانا نہیں کھلا سکتے, یعنی ہمارے پاس اتنا مال و دولت میسر نہیں ہر ایک بندے کے پاس کہ وہ اگلے بندے کو روزہ دار کو جی بھر کے کھانا کھلائے. فرمایا سنو اللہ تبارک و تعالیٰ افطاری کروانے والے کو افطار کروانے والے اس بندے کو بھی یہ اجر عطا فرمائے گا جس نے چاہے کسی کو افطار کے وقت پانی کا ایک گھونٹ دے دیا, چاہے دودھ کا ایک گھونٹ دے دیا, چاہے ایک کھجور ہی کسی نے کسی کو پیش کر دی. فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی یہ اجر عطا فرما دے گا. اور ایک حدیث پاک میں ہے آقا دوارم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی بندہ کسی بندے کو رزق حلال سے افطار کرواتا ہے وہ چاہے پانی کا ایک گھونٹ ہے چاہے ایک کھجور ہے چاہے دودھ کا ایک گھونٹ ہے, فرمایا جب کسی کو وہ رزق حلال سے افطار کروا دیتا ہے تو پورا رمضان المبارک اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں. اور فرمایا لیلت القدر کو پھر خاص لیلت القدر جب آتی ہے تو لیلت القدر کو سیدنا جبریل امین بھی اس بندے کے لیے دعا میں شامل ہو جاتے ہیں. یعنی اس کی بڑی فضیلت ہے افطار جو ہے وہ کروانے کی. حضور علیہ السلام کا اپنا معمول مبارک بھی یہی تھا, آقا عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر حضور کھجور کے ساتھ جو تھے وہ روزہ افطار فرماتے, کس چیز کے ساتھ؟ کھجور کے ساتھ حضور روزہ افطار فرماتے. اور کھجور اور پانی جو تھا یہ افطار کے وقت حضور علیہ السلام کو بڑا مرغوب تھا اور حضور اس کو بڑا پسند فرماتے تھے. بعض روایات میں اس طرح ہے کہ حضور علیہ السلام پہلے پانی پیتے تھے
اور اس کے بعد کھجور کھا لیتے تھے. اور بعض میں یہ ہے کہ پہلے کھجور کھا لیتے تھے اور بعد میں جو تھے وہ پانی جو تھے وہ نوش فرما لیتے تھے. یعنی جس طرح بھی بعض اوقات حضور نے ایسے بھی کیا ہے, کھجور پہلے کھا لیا اور پانی بعد میں پیا ہے, اور بعض وقت ایسا بھی کیا ہے کہ پہلے پانی کا استعمال فرما لیا ہے اور بعد میں ساتھ حضور نے کھجور جو ہے وہ تناول فرما لی ہے. چونکہ آقا دوالم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول مبارک تھا کہ حضور کثرت کے ساتھ نفلی روزے جو تھے وہ رکھا کرتے تھے. ایسا بھی ہوا ہے جب صحابہ کرام نے حضور کو سردیوں کے موسم میں نفلی روزے رکھتے ہوئے دیکھا ہے. اب صحابہ کرام کے, اب میں ایک ایک بات عرض کروں تو بات بڑی لمبی ہو جاتی ہے, مگر آپ جب ان احادیث کو پڑھتے ہیں نا اور سنتے ہیں تو سمجھتے ہیں, تو ایک بات کا ضرور ذہن میں رکھا کریں کہ صحابہ کرام کی حضور علیہ السلام کے ساتھ جو عشق و محبت کی داستانیں ہیں نا, دنیا میں عشق و محبت کی ایسی کوئی داستان موجود نہیں. آپ ان حدیث کے ایک ایک پہلو کی میں وضاحت کرتا چلا جاؤں تو بڑا عرصہ چاہیے. آپ کتنے غور سے صحابہ کرام حضور کو دیکھا کرتے, کتنے غور سے اس کا مشاہدہ کرتے, کتنے غور سے کہ حضور نے آج پہلے کیا کھایا ہے, آج بعد میں کیا کھایا ہے. یہ سارے اعمال ایسے ہی نہیں ہے کہ آپ سن کے تو ایسے ہی چلے جائیں. آپ یہ سمجھیے کہ صحابہ کا حضور کے ساتھ محبت کا عالم کیا تھا, کہ صحابہ یہ بھی دیکھتے تھے حضور نے آج کون سی چیز پہلے لی ہے, کون سی بعد میں لی ہے. فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کبھی جب گرمیوں کا روزہ افطار فرماتے تو حضور تازہ کھجور کو پسند کرتے تھے. کس کھجور کو بولیے, کس کھجور کو؟ تازہ کھجور کو جو تھے وہ حضور پسند فرماتے تھے. اور جب سردیوں کا موسم آتا تھا تو حضور علیہ السلام تازہ کھجور کی بجائے جو تھوڑی پرانی اور سخت کھجور ہوتی تھی حضور اس کو پسند فرماتے تھے. یعنی صحابہ اکرام نے ایک ایک عمل کا یوں ریکارڈ رکھا اور امت کے اس کو بیان فرمایا ہے. اور حضور علیہ السلام افطار کے ساتھ پانی کو پسند فرماتے تھے, اور یوں بھی ارشاد فرمایا کہ روزہ افطار کرنے کے لیے ستاروں کے طلوع ہونے کا انتظار نہ کیا کر, یعنی افطار میں جلدی کیا کر, افطار میں جلدی کیا کر. حضور علیہ السلام کے کچھ اعمال رمضان المبارک کے حوالے سے جو رات کی عبادت کے احوال ہے وہ میں انشاءاللہ تبارک تعالیٰ پھر کسی موقع پہ عرض کر سکوں گا. ایک روایت صرف عرض کر کے تو بات کو ختم کر دیتا ہوں. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ وہ حضور کے غلام ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں حضور علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں حاضر تھا اور رمضان المبارک کی ایک رات تھی. فرماتے ہیں میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا, حضور نے اٹھ کے نوافل پڑھنے شروع کیے, جس کو ہم جو ہے وہ کہتے ہیں کہ رمضان کی راتوں میں اٹھ کے قیام کرنا, نفلی عبادت کرنا. اور یہ روایت اتنی جو ہے وہ اعلیٰ ہے اور اتنی عظیم روایت ہے کہ جو امت کے سارے جو بعض اوقات اختلافی صورتیں بن جاتی ہیں اس کو اس سے آپ کما حقوق سمجھ سکتے ہیں کہ رمضان کی راتوں میں اٹھ کے عبادت کرنا حضور کو کتنا مرغوب اور پسند تھا. حضرت حذیفہ فرماتے ہیں کہ میں بھی حضور علیہ السلام کے ساتھ کھڑا ہو گیا, حضور نے دو رکعت نفل کی نیت کر لی اور پڑھنے شروع کیے. فرماتے ہیں کہ دو رکعت نوافل کے اندر حضور نے سب سے پہلے سورہ البقرہ پوری کی پوری پڑھی. کیا سورہ البقرہ پوری کی پوری حضور نے تلاوت پڑھی. فرماتے ہیں اس کے بعد حضور نے سورہ آل عمران کی تلاوت کی, اس کے بعد حضور نے سورہ النساء کی تلاوت کی. قرآن مجید کی یہ تین پہلی بڑی صورتیں. فرماتے ہیں جب کوئی خوف الہی کی آیت آتی تو حضور رک کے اپنے رب سے معافی مانگنا شروع کر دیتے, جب توبہ استغفار کی کوئی آیت آتی حضور علیہ السلام اپنی مناجات کا آغاز فرما دیتے. فرماتے ہیں میں نے اس طرح حضور کے ساتھ ایک رات گزاری ہے کہ دو نوافل کے اندر آقا دوارا نے سورہ البقرہ بھی پڑھی, سورہ آل عمران بھی پڑھی, حتیٰ کہ جب سحری کی اناؤنسمنٹ مسجد سے سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی تو وہ اناؤنسمنٹ سن کے حضور علیہ السلام نے جلدی سے اپنی دو رکعتوں کو مکمل فرما لیا, اور دو رکعتوں کے اندر سورہ البقرہ پڑھی, سورہ آل عمران پڑھی اور سورہ النساء پڑھی. آج امت کو یوں بھی تقسیم کیا جاتا ہے, کوئی آٹھ پہ کھڑا ہوا, اور امت کی اکثریت میں الحمدللہ 20 رکعت تراویح پڑھتی ہے. میں صرف دعوت فکر دینے کے لیے اتنا عرض کرتا ہوں کہ آپ حضور کے رات کے معمولات کو پڑھیے کہ رمضان المبارک میں حضور کے رات کے معمولات کیا تھے. ان میں سے ایک میں نے یہ عرض کیا ہے کہ حضور کو رات کی نفلی عبادت اتنی پسند تھی کہ بعض اوقات ایسا بھی ہوا ہے کہ صرف دو رکعتوں کے اندر آپ کے دوارے کی ساری رات گزر گئی. بقیہ آپ کے رات کے اعمال انشاءاللہ تبارک تعالیٰ پھر کبھی عرض کیے جائیں گے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے.
اور ہم سب کو حضور کی سنت کو سمجھنے والا اور عمل والا بنائے. وما علینا الا البلاغ المبین. جن احباب نے سنت ہے